السلام علیکم ٹیکسلا کی آواز کے ساتھ عتیق الرحمٰن حاضر خدمت ہوں۔ ٹیکسلا کی مشہور شخصیت ٹھیکدار حاجی میر حسرت بلال کی صاحبزادی کی تقریبی رخصتی ایسے ایس شادی ہال گلشن انور میں منعقد کی گئی، جس میں ٹیکسلا کے سیاسی سماجی کاروباری اور بہت بڑی بڑی سرکردہ شخصیات نے کثیر تعداد میں شرکت کر کے تقریب کی رونق کو دوبالا کر دیا۔ بارات جب شادی ہال میں پہنچی تو میر حضرت بلال اور دیگر خاندان برادری کے افراد کے علاوہ ان کے قریبی دوستوں نے شاندار اور پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر انتہائی شاندار اور لذیذ کھانے تیار کر کے مہمانوں کی تواضع کے لیے پیش کیے گئے۔ Thank you.
اللہ پاک ہم سب کو اپنی رحمت اور اپنے فضل و کرم سے مالا مال فرمائے پیار محبت اور اخلاص و مروت کا جو سلسلہ ہے اسے مزید مستحکم بنائے مہمانوں کی تواضع کے لیے جو کھانا تیار کیا گیا ہے وہ ٹیبلوں پر لگائے جانے کے کام کا آغاز ہو چکا ہے چند منٹوں کے دوران شادی ہال کی جو انتظامیہ اور متحرک عملہ ہے وہ تمام مہمانوں کے سامنے لگائے گئے ٹیبلوں پر کھانا جو ہے وہ پہنچا دے گا آپ حضرات آپ سب کی مہربانی میر حسرت بلال صاحب جو آج کی تقریب کے میزبان ہیں انہوں نے آپ تمام حضرات کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہا ہے اور آپ کی آمد پر آپ کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کیا ہے میں ان کی طرف سے آنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہیں کہ آج کی تقریب میر حسرت بلال صاحب کی صاحبزادی کی رخصتی کی تقریب ہے خالد صاحب اپنے صاحبزادے شہریار صاحب کی بارات لے کر بروقت پہنچے ہیں اور تاخیر سے آنے کی جو روایات ہمارے ماحول میں پائی جاتی ہیں ان سب کا انہوں نے پاسا پلٹ کے رکھ دیا ہے اور میں تمام مہمانوں کا خلوص دل کے ساتھ شکریہ ادا کرتا ہوں اور چند منٹوں کے دوران کھانا لگائے جانے کا کام جو ہے یہ مکمل کر لیا جائے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد خیر و برکت کے لیے دعا کر لیں اللہ تعالیٰ کی ذات یہ جو ہمارے عزیزوں کا زندگی کا نیا سفر شروع ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ
ان کے لیے اتحاد و اتفاق میں عزت و احترام اور خلوص کے رشتوں میں اسے بابرکت بنا دے اور یہ جو ایک ہی خاندان کے بیٹا اور بیٹی ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے اپنی خصوصی رحمتوں کے دروازے کھولے الہ العالمین ہم سب تیری رضا تیرے فضل اور تیرے کرم کے محتاج ہیں یا اللہ تم ہم سب کو اپنی رضا عطا فرما اپنی رحمت سے اور اپنے فضل سے ہمیں مالا مال کر دے الہ العالمین ہماری زندگی کے مختلف مراحل میں جو کمزوریاں اور کوتاہیاں پائی جاتی ہیں جو لفظیں ہیں جو غفلتیں ہیں یا اللہ ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں تو ہم سے راضی ہو جا اور ہماری زندگی کے جتنے بھی مراحل ہیں ان سب میں آسانیاں ہی آسانیاں پیدا فرما دے اور اپنی خصوصی رہنمائی اور اپنے خصوصی کرم سے ہمیں مالا مال کر دے میزبان تقریب ٹھیکیدار میر حضرت بلال صاحب نے اپنی صاحبزادی کی رخصتی کی تقریب میں اتنی بڑی تعداد میں مہمانوں کو مدعو کیا ہے اور آپ حضرات بھی اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر ان کی خوشی کی اس تقریب میں شریک ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں کی نیک نیک تمنائیں خواہشات اور آرزوئیں پوری فرمائے ہر قسم کے حوادث سے پریشانیوں سے آزمائشوں سے امتحانات سے ہمیں محفوظ رکھے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اصل عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم لا مانيا لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بس کھانا جو ہے وہ تقریباً تمام ٹیبلوں پہ پہنچایا جا رہا ہے ایک دو منٹ کے اندر جن ٹیبلوں پر کھانا نہیں پہنچ سکا دو تین منٹ کے اندر اندر وہ بھی جو ہے وہ پہنچا دیا جائے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا پاک نام لے کر بسم اللہ والا برکت اللہ پڑھ کر جو ہے وہ کھانا تناول کرنے کا آغاز فرمائیں بہت بہت شکریہ